रजहान में कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा सैयद अली शाह गिलानी का गायबाना नमाज जनाजा बरोज़ जुम्मतुल मुबारक नज़द जाहिद रोड नई आबादी मस्जिद हसन इब्ने अली में अदा की गई, जिसमें जमात इस्लामी समेत अहले हदीस के अफराद ने शिरकत की। गायबाना नमाज जनाजा अहले हदीस रजहान के अमीर मौलाना अब्दुल्ला ने पढ़ाई। जामपुर में लुंड खोसा इत्तेहाद के ऑफिस में जश्न आज़ादी के हवाले से मीटिंग हुई। मीटिंग के दौरान सरदार जफरुल्लाह खान लुंड ने लुंड खोसा इत्तेहाद के ओहदेदारान से खिताब किया। लुंड खोसा शुरू से तुमन सरदार चले आ रहे हैं। मकामी सरदारों ने लुंड खोसा तुमन पर हमला किया हुआ है। अब हमारे नौजवान जाग चुके हैं और इंशाअल्लाह लुंड खोसा इत्तेहाद एक सूरज की तरह उभरेगा। इसके बाद चेयरमैन अब्दुल करीम खान लुंड ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, जो हमारे मकामी सरदार कहते हैं लुंड खोसा कभी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, आज मैं इलेक्शन लड़ने का ऐलान करता हूँ। हमारा ये इत्तेहाद अवाम को मकामी सरदारों से आज़ाद करा के रहेगा। हम हर कौम के इत्तेहाद से मुलाकात करेंगे। मकामी सतह पर जिन कौम के भी इत्तेहाद हैं, हम इनको साथ लेकर चलने को तैयार हैं, ताकि हम मकामी सरदारों से आज़ाद हो सकें और अपने हकूक़ बआसानी हासिल कर सकें। आखिर में मुल्क कौम की सलामती के लिए दुआ भी कराई गई और जश्न आज़ादी का केक भी काटा गया। इस मौके पर सरपरस्त आला मुख्तियार खान लुंड, चेयरमैन अब्दुल करीम खान लुंड, सीनियर रहनुमाओं में सरदार इंतज़ार खान लुंड, अब्दुल वहाब खान लुंड, असलम खान लुंड, गुलाम कादिर खान लुंड और दीगर मौजूद थे। महकमा सेहत मुजफ्फरगढ़ की गफलत और MOBSU मोचीवाला की अदम तवज्जो से अस्पताल की मेन दीवार मकामी MPA के ठेकेदार की फरमाइश पर गिरा दी गई। ठेकेदार और उसके अमला की तरफ से अस्पताल की दीवार की जगह रोड बनाने की तैयारियां शुरू। यूनियन कौंसिल गंगा मौजा मोचीवाला के रिहायशी शहरियों, समाजी शख्सियात राना रब नवाज राजपूत, राव मोहम्मद इशफाक, मार मिस्त्री रमज़ान, राना जुल्फ़कार की तरफ से इज़हार तशवीश और गम गुस्सा की लहर पाई गई। शहरियों ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि यहाँ हमारी यूनियन कौंसिल में मौजूद अस्पताल, जो कि एक सरकारी अस्पताल है, और इसकी दीवार गिरवाना एक गैर कानूनी काम है। शहरियों का कहना है कि सरकारी इमलाक की हिफाजत हमारी अवलीन जिम्मेदारी बनती है। मज़ीद शहरियों का कहना है कि मकामी MPA PP 271 नवाबजादा मंसूर अहमद खान के इस 2.25 किलोमीटर कारपेट रोड के मंसूबा से सियासी पावर दिखाकर सरकारी अस्पताल की इमारत को नुकसान पहुंचाना एक शर्मनाक अमल है। इसके अलावा मकामी रिहायशी शहरियों राना सगीर अहमद, मलिक नासिर, राना वकार अहमद, राना बाबर, जाम इस्माइल, मलिक निसार, राना साबिर और दीगर ने DCO मुजफ्फरगढ़, CO हेल्थ मुजफ्फरगढ़, कमिश्नर डेरा गाजी खान, महकमा सेहत के आला हुकाम, सूबाई वजीर महकमा सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद, वजीर आला पंजाब से इस्लाह अवाल का मुतालबा किया है। 13 केनाल का बोगस इंतकाल। हाई कोर्ट मुल्तान ने रेवेन्यू अमला समेत 12 अफराद के खिलाफ डायरेक्टर एंटी करप्शन DG खान को कार्रवाई का हुक्म दे दिया। मौजा बेट सियाल के काशकार अतरुल हक गल्लू की 13 कनाल अराजी, जो कि 60 लाख की मालियत है, बेट सियाल के नज़ीर अहमद गल्लू ने रेवेन्यू अमले के साथ मिली भगत करते हुए 2012 का पासशुदा इंतकाल कागजात में रद्दोबदल करते हुए 2005 में अपने नाम का इंतकाल जाहिर करते हुए बादअज़ा अपने पोते मोहम्मद ज़ीशान के नाम ज़मीन मुंतकिल की। बेट सियाल का रिहायशी नज़ीर अहमद गल्लू मुतादिद अशखास के साथ फ्रॉड कर चुका है। थाना बेट मीर हज़ार खान में दाखिला तक ममनू है। मुतासरा काशकार अतरुल हक गल्लू की गुफ्तगू तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ तहसील जतोई थाना बेट मीर हज़ार खान के रिहायशी मौजा बेट सियाल अतरुल हक गल्लू ने सहाफ़ियों को बताया कि मौजा बेट सियाल का नज़ीर अहमद गल्लू, जो कि मुख्तलिफ इदारों में अपने आप को ज़िला मुजफ्फरगढ़ के अफीसरान के साथ ताल्लुक़ ज़ाहिर करता है। बेट सियाल में मेरी खाता नंबर 21/22 में 13 कनाल अराजी है, जिसका इंतकाल व कब्जा 2012 से मेरे पास है, मगर नज़ीर अहमद गल्लू ने तहसील जतोई के रेवेन्यू अमला पटवारी कानगो मियाँ इम्तियाज़, तहसीलदार अरशद भट्टी, तहसीलदार राना यूनस, नायब कासिद सैफुल्लाह कानगो, शेख शबीर, नायब कासिद मोहम्मद अजमल, सदर मुहाफिज खाना NTO ब्रांच मुजफ्फरगढ़ के साथ मिली भगत करते हुए मज़कूरा इंतकाल 2005 का बोगस इंदराज करवाते हुए 2020 में इंतकाल अपने नाम करा लिया। बादअज़ा वही अराजी अपने पूरे मोहम्मद ज़ीशान गल्लू के नाम मुंतकिल की।
انکوائری کے دوران مذکورہ انتقال ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ اسسٹنٹ کمشنر جتوئی نے انتقال بوگس قرار دیتے ہوئے اپنی رپورٹ دیتے ہوئے متعلقہ اہلکاروں کے خلاف تھانہ جتوئی میں مقدمہ درج کرنے کے احکامات دیے۔ ہائی کورٹ ملتان میں بھی متعلقہ ریونیو عملہ جھوٹا ثابت ہوا۔ کاغذات میں رد و بدل کرنے پر ہائی کورٹ ملتان نے تحصیل جتوئی کے تحصیلدار سمیت 12 افراد کے خلاف ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ڈی جی خان کو مقدمہ درج کرنے اور عملے کے خلاف محکمانہ کارروائی کا حکم دے دیا۔ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ڈی جی خان نے متعلقہ ریونیو عملہ سے انکوائری شروع کر دی ہے، جبکہ متاثرہ کاشتکار اطر الحق گھلو نے بتایا کہ نذیر احمد گھلو نے علاقہ میں لوٹ مار کی انتہا کر دی ہے اور اپنے آپ کو مختلف اداروں کے افسران سے تعلق ظاہر کرتے ہوئے کئی افراد کو لوٹ چکا ہے۔ انہوں نے کمشنر ڈی جی خان سے فوری انصاف کی استدعا کی ہے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری آج شام 5 بجے فٹ بال گراؤنڈ میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار دوست محمد خان کھوسہ کی دعوت پر آج ڈیرہ غازی خان آئیں گے۔ بلاول بھٹو زرداری کا ڈیرہ غازی خان پہنچنے پر تاریخی شاندار استقبال کیا جائے گا اور بلاول بھٹو زرداری شام 5 بجے گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 کے فٹ بال گراؤنڈ میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ اس سلسلہ میں تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں اور سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار دوست محمد خان کھوسہ نے بتایا کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری پہلی مرتبہ ڈیرہ غازی خان آ رہے ہیں اور ڈیرہ غازی خان سے جنوبی پنجاب دورے کا آغاز کریں گے۔ انہوں نے بتایا کہ کارکن جلسہ میں شرکت اور کامیاب جلسہ سے ثابت کریں گے کہ ڈیرہ غازی خان بلکہ جنوبی پنجاب پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے اور آئندہ ہونے والے الیکشن میں کلین سویپ کر کے پنجاب بھر میں پیپلز پارٹی کی حکومت بنے گی۔ حافظ آباد میں ہفتہ کے روز سیشن کورٹ میں مخالفین کی فائرنگ سے 3 افراد کے قتل کے بعد آج ورکنگ ڈے سٹارٹ ہوتے ہی جوڈیشل کمپلیکس میں سیکورٹی کے سخت حفاظتی انتظامات، داخلی و خارجی راستوں پر پولیس تعینات، ہر شخص کے میٹل ڈکٹیٹر چیکنگ، عدالتوں کی سیشن کورٹ کے اطراف کی چھتوں پر سنائپر تعینات، سب انسپیکٹر حفیظ انجم اور ڈسٹرکٹ سیکورٹی افسر شہزاد خود نگرانی پر مامور، انتہائی با اخلاق عملہ تعینات ہوا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ مسلسل ہوگا یا چند روز۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کی ڈیرہ غازی خان آمد۔ نامور شاعر محسن نقوی کے گھر ان کے بیٹے سے محسن نقوی کی وفات پر تعزیت اور جلسہ عام سے خطاب۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی ڈیرہ غازی خان آمد۔ بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اور مخدوم احمد محمود بھی ڈیرہ غازی خان آئے۔ بلاول بھٹو زرداری جلسہ گاہ آمد سے پہلے معروف شاعر محسن نقوی کے گھر گئے، جہاں پر انہوں نے محسن نقوی کے بیٹے اسد نقوی سے ان کے والد کی وفات پر تعزیت کی۔ جلسہ گاہ میں بلاول بھٹو زرداری اور مہمانوں کے لیے 40 فٹ لمبا سٹیج تیار کیا گیا تھا۔ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے اپنی تقریر میں کہا کہ جس مقام پر شہید بی بی نے جلسہ کیا تھا، آج اسی مقام پر ان کا بیٹا جلسہ کر رہا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہزاروں خاندانوں کو روزگار کا حق دیا، جبکہ اپنی تقریر میں حکومت پر تنقید کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ تبدیلی کے نام پر عوام پر سلیکٹڈ کو مسلط کر دیا گیا ہے۔ ہمارے دور حکومت میں پاکستان گندم ایکسپورٹ کر رہا تھا، جبکہ عمران خان نے عوام کے پیٹ پر لات ماری ہے اور عوام کی جیب پر ڈاکہ مارا ہے۔ اگر عوام ساتھ دے تو ان سے حساب لیں گے۔ کروڑوں نوکریاں دینے کا دعویٰ کرنے والے نے لاکھوں افراد کو بے روزگار کر دیا ہے۔ انشاءاللہ کٹ پتلی کو بھگائیں گے اور اگلی حکومت پیپلز پارٹی کی ہوگی۔ پیپلز پارٹی نے دیگر صوبوں کو ان کا حق دیا تھا، ہم سریکی و سیب کو بھی اس کا حق دلائیں گے۔ بلاول بھٹو زرداری سابق وزیر اعلیٰ پنجاب دوست محمد کھوسہ کی دعوت پر ڈیرہ غازی خان پہنچے۔ خطاب کے بعد بلاول بھٹو زرداری کھوسہ ہاؤس میں عشائیہ اور کارکنان سے ملاقات کریں گے۔ پولیس تھانہ کالے کی منڈی کے نوائی گاؤں ٹھٹھا آسیہ میں تقریباً 33 مرلہ زمین کے تنازع پر اظہر عرف مائی موچی کو ہارون ولد حیدر آسی نے اپنے مسلح ساتھیوں کے ہمراہ گھر کی دیوار پھیلانگ کر گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ ملزمان قتل کرنے کے بعد 20 منٹ تک گاؤں میں ہوائی فائرنگ کرتے رہے، جس سے گاؤں میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔
ڈی ایس پی زیغم ثنا نفری کے ساتھ موقع پر پہنچ گئے اور لاش کو تحویل میں لے کر ضروری کارروائی کے لیے ڈی ایچ کیو ہسپتال